جبکہ اس چیز کی گواہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت ٹی ایل پی ہے، تحریک لبیک پاکستان ہے، لبیک یا رسول اللہ کے محبت کرنے والا غیور مزدوروں اپنے بچوں کے لیے حلال اس کھانے کے جا رہے ہیں، لیکن یہ چیزیں حکمرانوں کو سوچنی پڑے گی، اور یہ ایک وقت انشاءاللہ تعالی ایسا آئے گا، یہ جمع کمی اس چیز کی گواہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت ٹی ایل پی ہے، تحریک لبیک پاکستان ہے، اور انشاءاللہ تعالی اب افغانوں میں تحریک لبیک کو جانے سے محبت کرنے والوں، غیور مزدوروں، کسانوں کے ساتھ محبت ظلم کرنے والے حکمرانوں، آج کے دن تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے پورے پاکستان کے اندر جگہ جگہ شہر شہر کنیا کنیا یہ پیغام دیتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان مزدوروں کی صرف تنظیم نہیں ہے، یہ تاجروں کی تنظیم بھی ہے، یہ مجاہدوں کا ایک جتھا بھی ہے، یہ غیور پاکستانیوں کے وہ لوگ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں۔ ابھی ہمارے سرپرست اعلی محترم چند چیزاں چیزاں واقعات آپ لوگوں کو ہمارے لوگوں کی ایمانداری کا بات بتا رہے تھے کہ 45 لاکھ کا واقعہ ہے، 35 لاکھ کا واقعہ ہے، میں جانتا ہوں کہ درجنوں یونین کے مزدور غریب ڈرائیور جن کے گھر کے معاملہ صرف اسی ایک رکشہ پر ہے، لیکن انہوں نے لاکھوں کی ایمانداری کا ثبوت دیا صرف اس لیے کہ ہم لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگانے والے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر مر بھیڑنے والے ہیں۔ میرے دوست اور ساتھیو، ہمارے لیے آج کا دن یو این او والا یہ کم مئی نہیں ہے، ہمارے لیے ہر روز یوم مئی ہے، ہمارے دوستوں، ہمارے ساتھیوں، ہمارے مزدوروں، ہمارے کسانوں اور ہمارے کاروباری لوگوں کے لیے ہر روز یوم مئی ہے، ہر روز یوم احتساب ہے۔ ہمارے لوگ رات کو سونے سے پہلے اپنے رب حضور اپنا احتساب کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں، ہم سے کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں، ہمارے ساتھ ہماری وجہ سے کے ساتھ ظلم بھی ہوا۔ میرے دوستوں، ساتھیوں، آپ لوگ عزت والے لوگ ہیں، آپ لوگ تقریب والے لوگ ہیں، کیونکہ آپ ناموس رسالت کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں۔ مزدور پاکستان کا نہیں پوری دنیا کا ایک مزدور پچھڑا ہوا طبقہ ضرور ہے، لیکن میرے دوستوں، ساتھیوں، تحریک لبیک پاکستان نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم غیرت مند بھی ہیں، ہم ایماندار بھی ہیں اور ہم محنت کرنے والی ہیں۔ اللہ ان سب کا حامی ہے۔